هدي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله جل شأنه في كتابه المجيد: وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. وقال جل شأنه في مقام آخر: وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها. قابل احترام حاضرين الجمعة، معزز خواتین ملت، تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبا ہے، جس نے ہم تمام پر ہر قسم کی نعمتیں رحمتیں نازل فرمائیں. بعدہ درود و سلام ہو اس نبی یہودا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے حصول کا ایک بہترین ذریعہ ہے. صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ نے انسان کو عبادت کی خاطر پیدا کیا. جس کی زندگی میں عبادت ہے وہ زندگی کامیاب ہے، وہ اپنی زندگی کے مقصد سے آشنا ہے، اپنے زندگی کے مقصد کو پہچانتا ہے. اور جس کی زندگی عبادت سے خالی ہو وہ اپنے مقصد وجود سے، وہ اپنی زندگی کے مقصد سے غافل ہے. تو معزز حاضرین، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، کہ میں نے جنوں انسانوں کو پیدا اس لیے کیا تاکہ وہ مجھے اکیلے کی عبادت کر سکیں. یہ پیدائش کا مقصد اللہ تعالی نے سورہ زاریات کی اس آیت میں بیان کر دیا. عبادتوں میں سب سے عظیم عبادت کلمہ توحید کے بعد اسلام کا سب سے اہم رکن، جس پر اسلام قائم ہے، جو انسان کی زندگی میں اگر ہے تو اسلام باقی ہے. انسان کی زندگی میں، مسلمان کی زندگی میں اگر وہ نہ ہو تو اس کا اسلام سے کوئی تعلق باقی نہیں رہ جاتا. یہ نماز ہے. نماز اللہ تعالیٰ نے دن میں پانچ مرتبہ فرض کر دی ہے. یہ اللہ کی طرف سے ایک تخفیف ہے، ایک چھوٹ ہے اس امت پر محمد مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا اور موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا احسان ہے کہ نماز ابتداء 50 فرض کی گئی،
کہ آپ کو دن و رات میں 50 نمازیں پڑھنی واجب تھیں. اللہ کے نبی یہ ہدیہ لے کر کے واپس لوٹے تو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جنہوں نے بنو اسرائیل کی تکلیفیں آزمائشیں صحیح تھیں, بنو اسرائیل کا جن کو پتا تھا, انہوں نے اللہ کے نبی سے کہا کہ آپ کی امت 50 نمازوں کی پابندی کی طاقت نہیں رکھ پائے گی. اللہ سے کچھ تخفیف مانگ لیں, اللہ سے کچھ ہلکا کرنے کا مطالبہ کر لیں. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے سن کر کے اللہ سے جا کر درخواست کی, اللہ نے 5 نمازیں کم کی. پھر موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے دوبارہ کہا کہ 45 بھی بہت ہو جائیں گی. پھر اللہ نے 5 نمازیں کم کی, یہاں تک کہ اللہ تعالی سے محمد علیہ الصلوۃ والسلام مطالبہ کرتے رہے, مانگتے رہے, یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نے 50 کو گھٹا کر کے 5 نمازوں میں بدل دیا. کہا کہ تلک خمس وہی خمسون, کہ نمازیں تو ہیں 5 لیکن 50 نمازوں کا اس پر اجر و ثواب ہوگا. واپس لوٹے, موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے پھر وہی بات کہی کہ 5 کی بھی طاقت امت نہیں رکھ پائے گی. اللہ کے نبی نے کہا کہ مجھے شرم آتی اللہ کے پاس جانے سے, بھی اللہ نے اسے 5 تو کر دیا لیکن اللہ نے 50 نمازوں کا ثواب رکھا ہے. پھر یہ عظیم تحفہ لے کر کے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام امت مسلمہ کے پاس آئے, ہمیں آپ نے یہ عظیم تحفہ دیا, جو تحفہ حقیقت میں ہمیں اللہ سے جوڑنے والا ہے, ہمیں اللہ سے تعلق کو مضبوط کرنے والا ہے, ہماری دنیا کی برکتوں کا ایک ذریعہ ہے, آخرت کی کامیابی کا ایک ذریعہ ہے, اپنے گناہوں کے دھلانے کا ایک بہترین وسیلہ ہے. اتنا بہترین تحفہ نبی کریم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں امت مسلمہ کو عطا کیا. پھر اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مرد لوگوں پر جن کو عقل ہے, جو بالغ ہو چکے ہیں, مسلمان ہیں, جن کو مسجد تک جانے کی طاقت ہے, نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ان تمام مردوں پر مسجدیں پہنچ کر کے باجماعت نماز پڑھنا واجب قرار دیا. عورتوں اور بچوں کو چھوٹ تھی, عورتیں گھروں میں پڑھ لیں, عورتوں کو گھروں کی ذمہ داریاں ہوتی ہیں, عورتوں کے اپنے کئی مسائل ہوتے ہیں, عورتوں کا بکثرت باہر آنا جانا فتنے کا ذریعہ بن سکتا ہے. اس جیسی کئی حکمتوں کے پیش نظر شریعت مطہرہ نے عورتوں پر باجماعت نماز فرض نہیں کی, لیکن تمام مردوں پر باجماعت نماز فرض کر دی کہ فجر ہو کے عشاء, ظہر ہو کے عصر ہو کے مغرب, ہر نماز تمہیں مسجد پہنچ کر کے لوگوں کے ساتھ ادا کرنی ہے. وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَارْكَعُوا مَعَ الرَّاكِعِينَ, نماز کی پابندی کرو, زکات دیا کرو اور نماز پڑھنے والوں کے ساتھ مل کر کے باجماعت نماز پڑھو. نماز پڑھنے والوں کے ساتھ مل کر کے باجماعت نماز پڑھو, یہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں حکم دیا. اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے تمام امت مسلمہ کے مردوں پر مسجدوں کو آ کر کے باجماعت نماز پڑھنا واجب قرار دے دیا. اور مسجد حاضرین, ایک بزرگ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آئے, ایک تو بزرگ تھے, دوسرے نابینا صحابی ہیں, اندھے صحابی تھے, وہ اندھے بھی تھے, بزرگ بھی تھے اور مسجد سے دور بھی جن کا گھر تھا, اللہ کے نبی کے پاس آئے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے سوال کیا, کہنے لگے کہ اللہ کے نبی, میں جہاں رہتا ہوں اس کے اور مسجد کے درمیان کبھی پانی بہ جاتا ہے, وادی ہے, پانی بہ جاتا ہے, کبھی اندھیرا ہوتا ہے, کیڑے مکوڑوں کا ڈر ہے, اور میرے گھر کوئی ہے نہیں کہ جو میں مسجد چھوڑ کر کے آئے, مسجد کو میں جا سکوں جس کے ساتھ, ایسا کوئی شخص میرے پاس میرے ساتھ نہیں ہے. تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے
ان کی ان کئی تکلیفوں کو سن کر کے کہ وہ اندھے ہیں، بزرگ ہیں، گھر دور ہے، راستے میں کبھی پانی بہنے لگتا ہے، کوئی لانے لے جانے والا نہیں ہے، یہ سب سن کر کے اللہ کے نبی خاموش ہو گئے. کیونکہ ان کا مطالبہ یہ تھا کہ آپ مجھے اجازت دیں کہ میں فرض نمازیں اپنے گھر پہ ادا کر لوں. اللہ کے نبی خاموش ہو گئے. جب پلٹ کر جانے لگے نبی کریم علیہ السلام نے پوچھا کہ کیا تمہیں اذان کی آواز سنائی دیتی ہے؟ کیا اذان کی آواز تمہارے کانوں تک پہنچتی ہے، گھر تک پہنچتی ہے؟ انہوں نے کہا کہ ہاں، اذان کی آواز تو گھر تک آتی ہے. تو نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا فَأَجِبْ، چاہے تم اندھے رہو، چاہے تم بزرگ رہو، چاہے راستے میں پانی بہنے کی مسائل کیوں نہ ہو، چاہے اندھیرا کیوں نہ ہو، چاہے کوئی لالے لے جانے والا بھی کیوں نہ ہو، اگر اذان تمہیں سنائی دیتی ہے، اگر تم اتنے قریب ہو کہ اذان سن سکتے ہو، با جماعت آ کر کے نماز پڑھو، با جماعت آ کر کے نماز پڑھو. نبی کریم علیہ السلام نے انہیں چھوٹ نہیں دی. نبی کریم علیہ السلام نے جماعت کی حاضری کا ان کو حکم دیا. اس سے کیا پتا چلتا ہے؟ کیسے یہ پتا چلتا ہے کہ میری دکان میں کوئی نہیں ہے تو میں نماز چھوڑ کے بیٹھ جاؤں اپنی دکان میں؟ کیسے یہ پتا چلتا ہے کہ گھر پہ میں لیٹا ہوا ہوں، سستا رہا ہوں، اذان ہو جائے میں گھر پہ نماز پڑھ لوں، یا پھر کسی مصروفیت میں ہوں، اذان کی آواز سنوں پھر بھی میں باجماعت نماز نہ پڑھ کر کے یا تو نماز ہی ترک کر دوں یا نماز گھر پہ پڑھ لوں؟ جب کسی اندھے صحابی کو اس کی اجازت نہ مل سکی، جس کو لانے لے جانے والا کوئی نہیں ہے، تو ہم نے کہاں سے اجازت لے لی؟ ہم نے کہاں سے اجازت مانگ لی کہ باجماعت نماز نہ پڑھیں؟ نماز دیکھیں مردوں پر اللہ تعالیٰ نے صرف نماز فرض نہیں کی ہے، اللہ تعالیٰ نے مرد لوگوں پر باجماعت نماز فرض کی ہے. اللہ تعالیٰ نے پانچ نمازیں جو فرض کی ہیں، عورتوں پر صرف نمازیں فرض ہیں، مردوں پر یہی نمازیں جماعت کے ساتھ فرض ہیں کہ وہ آ کر کے مسجدوں میں جماعت کے ساتھ پڑھیں. تو مجھے حاضری اللہ کا تقوی دلوں میں پیدا کریں، اللہ سے ڈریں. اللہ تعالیٰ اپنے گھر بلاتا ہے، اللہ تعالیٰ نے گھر میں بلانے والے کو مقرر کیا. اور اس زمانے میں گھڑیاں نہیں ہوا کرتی تھی، لوگ سورج کے سائے کو دیکھ کر کے اوقات کو پہچانا کرتے تھے. اذان ہوتی، اس وقت گاڑیاں نہیں تھیں، فیکٹریاں نہیں تھیں، آوازیں نہیں گونجتی تھیں. اگر کوئی زور آواز والا پوری آواز سے اذان دے تو کافی دور تک آواز پہنچ جایا کرتی تھی. تو ایسے حالات میں نماز باجماعت فرض کی گئی. اب چونکہ گاڑیوں کا شور اور نعوذ باللہ گھروں میں میوزکوں کا زور، میوزکوں کا شور، فیکٹریز کا مختلف آوازیں، لیکن وہیں پر اللہ نے اس کا ایک بدیل ہمیں عطا کیا، یہ لاؤڈ سپیکر جس کے ذریعے گھروں گھروں تک آواز پہنچ جایا کرتی ہے بڑی آسانی کے ساتھ. یہ الگ بات ہے کہ یہاں کے اپنے ہمارے اسٹیٹ میں ہماری اپنی بعض غلطیوں کی وجہ سے بھی اور دشمنوں کی شرارت سے بھی ان لاؤڈ سپیکر کی حدیں مقرر کی گئی ہیں. کیا بعض نمازوں میں لاؤڈ سپیکر کو روکنے کا حکم تک لگایا گیا کہ ہمارے اپنے کرتوت ہیں، کسی دشمن کو دوش نہ دیں، کسی اور کو ہم دوش نہ دیں، یہ ہمارے اپنے کرتوت ہیں جس کی وجہ سے یہ آزمائشیں ہم پر اترتی ہیں. اگر کسی کے گھر تک اذان کی آواز نہ پہنچتی ہو تو اس کا نعم البدل، اس کا بہترین بدل اللہ تعالیٰ نے گھڑیوں کی شکل میں ہمیں دیا. موبائل میں گھڑیاں ہوتی ہیں، گھروں میں دیواروں پہ ٹنگی ہوئی گھڑیاں ہوتی ہیں جس سے آسانی نماز کا وقت معلوم کیا جاتا ہے کہ نماز کی اذان کتنے بجے ہوگی، جماعت کتنے بجے ہوگی. اب اس کے بعد کسی کے پاس عذر باقی نہیں رہ جاتا کہ مجھے نہیں پتا تھا کہ نماز کب ہوگی، میں نے اذان کی آواز نہیں سنی. مرشد حاضرین، نماز ہے تو زندگی ہے، نماز ہے تو اسلام ہے. مردوں کے لیے میں کہوں گا صرف نماز نہیں، باجماعت نماز ہے تو زندگی ہے، باجماعت نماز ہے تو اسلام باقی ہے، باجماعت نماز نہیں ہے تو نبی کریم علیہ السلام کے زمانے کی اس خبر کو اپنے پاس رکھے. اللہ کے نبی کے صحابہ کہا کرتے تھے کہ ہمارے اپنے زمانے میں اگر کوئی باجماعت نماز سے پیچھے رہ جاتا
تو ہمارے زمانے میں منافق شمار کیا جاتا تھا، مومن شمار نہیں کیا جاتا. وہ منافق شمار کیا جاتا جو باجماعت نماز میں مسجد کو حاضری نہ دیتا. تو گویا اس میں اس بات کی دلیل ہے کہ نماز باجماعت ادا کرنا یہ مومن کی نشانی ہے، جماعت سے پیچھے ہٹ کر کے گھروں میں پڑھ لینا یا جماعت چھوڑ دینا یہ منافقوں کی نشانی ہے. تو بسے حاضرین، باجماعت نماز اللہ نے فرض کی ہے، اگرچہ ہم اگر اذان کی آواز نہ سنیں تو گھڑیاں ہمارے پاس ہیں، وقت ہم جانتے ہیں، نماز کے وقت کا ہم کو پتا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے باجماعت نماز پڑھنے کا حکم دیا ہے، تو ہر حال میں تمام بالغ مرد مسلمانوں کو جماعت میں آ کر کے مسجد میں نماز پڑھنی ضروری ہے. کوئی عذر نہیں چلے گا، اندھے ہو جائے تب بھی عذر نہیں چلے گا، کوئی لا کر لے جا کر چھوڑنے والا نہ بھی ہو تب بھی عذر نہیں چلے گا، درمیان میں پانی بہ رہا ہو تب بھی عذر نہیں چلے گا. تو مسجد حاضرین، لگڑے عذر اللہ کے ہاں نہیں چلتے، اللہ دلوں کے حالات کو جانتا ہے، اللہ دلوں کے حالات کو پہچانتا ہے کہ کون نماز کو حاضر ہوتا ہے اور کون نماز باجماعت سے پیچھے رہتا ہے، اور کون باجماعت سے پیچھے رہتا ہے تو اس کا عذر کیا ہے، اس کے پاس سبب کیا ہے. آپ سے بہتر آپ کا اللہ جانتا ہے. اللہ سے ڈرے، اللہ کا تقوی اختیار کرے، باجماعت نماز کی پابندی کرے. معزز حاضرین، نبی کریم علیہ السلام نے ایک مرتبہ اپنے صحابہ سے کہا کہ میرا ارادہ ہوتا ہے کہ میں جب اذان ہو جائے، نماز کا قریب آ جائے، تو میں کسی کو کہہ دوں وہ اقامت کہہ دے، پھر کسی دوسرے کو کہہ دوں کہ جاؤ تم نماز پڑھا لو، وہ امامت کر لے، نماز شروع کر دے، پھر میں پلٹ کر کے جاؤں ان گھروں کو جن گھروں میں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، مرد بیٹھے ہوئے ہیں، جماعت سے نماز کے لیے حاضر نہیں ہوئے ہیں، میرا دل تو یہ چاہتا ہے کہ لکڑیاں جمع کر کے ان کے گھروں کو ان کے ساتھ جلا دوں، ان کے گھروں کو ان کے ساتھ جلا دوں. اگر گھروں میں عورتیں اور بچے نہ ہوتے، یہ اللہ کے نبی کا ارادہ کرنا، یہ اللہ کے نبی کا سوچنا جو رحمت للعالمین ہے. جہاں دشمن آپ پر پتھر برسائے، وہاں پر آپ دعائیہ کلمات اپنی زبان سے کہتے ہیں. وہ نبی جو رحمت للعالمین ہے، نماز کے مسئلے میں اتنا سخت ہے کہ نماز چھوڑ کر پیچھے رہ جانے والوں کے تعلق سے اللہ کے نبی کا یہ ارادہ ہوتا ہے کہ ان کو ان کے گھروں کے ساتھ میں جلا دوں. میرا دل تو یہ چاہتا ہے کہ ان کے گھروں کو میں جلا دوں. وجہ کیا ہے؟ باجماعت نماز سے پیچھے رہ جانا، باجماعت نماز سے پیچھے رہ جانا. تو معزز حاضرین، اتنی سخت وعید، اتنی سختی نبی کریم علیہ السلام نے جو بیان کی، یہ اسی بات کی دلیل ہے کہ نماز بڑی اہم چیز ہے. باجماعت نماز یہ ہماری زندگی ہے، یہ ہمارا اسلام ہے. باجماعت نماز یاد رکھے، یہ ہماری زندگی کی کامیابی کا راز ہے. نماز اگر درست ہے، پوری زندگی درست ہے، نماز اگر درست ہے، آخرت کا سب سے پہلا سوال درست ہوگا، باقی سوال آسان ہو جائیں گے، باقی منزلیں آسان ہو جائیں گی. اور نماز میں اٹک جائیں، نماز میں پکڑے جائیں، تو تمام مسائل میں پھر وہی کے وہی رہ جائیں گے. تو بس حاضرین، باجماعت نماز کی پابندی کریں. اپنے بچوں کو جن کے تعلق سے نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ 7 سال کے جب ہو جائے تو نماز کا ان کو حکم دو، نماز کا حکم دو. 10 سال کے ہو جائے تو نماز نہ پڑھنے پر سزا دو، نماز نہ پڑھنے پر سزا دو. تو اپنے بچوں کو اپنے ساتھ نماز کو لانا، لے جانا، مسجدوں کی عادت ڈالنا. یہ اللہ کے نبی، اللہ کے نبی کے صحابہ، سلف صالحین کا طریقہ رہا ہے کہ باجماعت نماز کی پابندی خود بھی کرتے اور ساتھ ہی ساتھ اپنے بچوں سے بھی کرواتے، ان کی تربیت کرتے، ان کو عادت ڈالتے، ان کو شوق پیدا کراتے، ان کو شوق پیدا کراتے، اور نماز کی فرضیت سے پہلے نماز سے ان کو اتنا آشنا کروا دیتے کہ نماز سے محبت ہو جائے. باجماعت نماز، تمام حاضرین باجماعت نماز کی پابندی کریں، بہت فضیلتیں ہیں اس کی. وقت نہیں ہے کہ میں باجماعت نماز کی فضیلتوں کا ذکر کروں، اتنا یاد رکھ لیں، آپ کا اپنا اللہ، آپ کا اپنا رب،
آپ پر کوئی چیز واجب قرار دیا ہو تو اس کا یقیناً بہت بڑھ کے بدلہ دے گا، بہت زیادہ بدلہ دے گا، بے شمار بے حساب و کتاب اللہ تعالیٰ دے گا. کیونکہ اللہ کے تعالیٰ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں حدیث قدسی میں کہ مجھے کوئی بھی انسان کا عمل سب سے زیادہ پسند ہوتا ہے تو وہ عمل مجھے سب سے زیادہ پسند ہے جو میں نے اس پہ واجب کیا ہو، میں نے اس پہ فرض کیا ہو، اور وہ آ کر کے فرض کی ادائیگی کرے، واجب کی ادائیگی کرے، ایسے اعمال مجھے بہت زیادہ پسند ہے. جب اللہ نے باجماعت نماز فرض کی ہے تو اللہ کو بہت پسند آتا ہے کہ بندہ اللہ کے گھر کی طرف، اپنے گھر کو چھوڑ کر کے، اپنی دکان کو چھوڑ کر کے، اپنے کام کو چھوڑ کر کے واپس آئے، آ کر کے اللہ کے گھر میں نماز پڑھ کے جائے، نماز ادا کر کے جائے. مسلسل ہماری اپنی زندگیوں میں، ہمارے اپنے معاشرے میں جو کچھ حقیقتیں ہیں، بڑی تلخ اور بڑی کڑوی حقیقتیں یہ ہیں کہ نمازیں بزرگوں کے لیے ہیں، نوجوان اپنے مصروفیتوں میں ہوا کرتے ہیں. بہت غلط بات ہے، بہت غلط بات ہے. نوجوان ہوں، بزرگ ہوں، کام پہ ہوں، گھر پہ ہوں، ہر حال میں نماز باجماعت فرض ہے. بازاروں میں دکانوں کے درمیان کیوں نہ ہوں، کوئی چھوٹا سا مصلی کم از کم ضرور بن جائے جہاں پر سب مل کر کے باجماعت نماز ادا کریں، باجماعت نماز ادا ہو. اس کی اہمیت ہونی چاہیے. جس دکان میں صرف ایک آدمی ہو اسے دکان بند کر کے جانا چاہیے، جس دکان میں ایک سے زیادہ آدمی ہو تو اس کو ایک سے زیادہ مسجدوں میں جہاں جماعت کے اوقات مختلف ہوتے ہیں باری باری کر کے جانا چاہیے. ایسے نہیں کہ نماز چھوڑ ہی دے، جیسا کہ اکثر کا یہی عمل ہے، یا نماز جمع کر کے ایک ساتھ توشا کر کے گھر پہ جا کے ظہر عصر مغرب عشاء پڑھ لیں، جو کہ ناقابل قبول عمل ہے. اللہ کیا کبھی قبول یہ چیزیں نہیں ہوا کرتی. یا پھر ایسے کرے کہ جماعت چھوڑ دیں، جماعت چلی جائے، وہ نماز کی جماعت کا وقت کا خیال نہ کریں، جیسے ایک بجے جماعت ہو اس کی پرواہ نہ ہو، دکان میں بیٹھے رہیں، سوائے ایک ڈیڑھ بجے اپنا کام ختم ہونے کے بعد جائیں مسجد میں جا کر کے نماز پڑھ کے آ جائیں. یہ غلط طریقہ ہے. باجماعت نماز جب امام آ کر کے مصلی پہ ٹہرے، جماعت کا وقت مقرر ہو، اس وقت پہنچ کر کے باجماعت نماز پڑھنا یہ واجب ہے. صرف نماز پڑھ لیجئے، فرض ادا کر لیجئے، چلے جائیے نکل کے، تسبیح راستے میں پڑھنے کوئی بات نہیں، سنتیں اپنی دکانوں میں پڑھنے کوئی بات نہیں، لیکن وقت پہ آ کر نماز جماعت کے ساتھ مسجد میں ادا کریں، یہ فرض عین ہے. یہ مالک پر فرض، نوکر پر فرض نہیں ہے، ایسی بات نہیں ہے. یہ نوکر پر فرض ہے، مالک پر فرض نہیں ہے، ایسی بات نہیں ہے، بلکہ دونوں پر فرض ہے، ہر ایک پر واجب ہے. فرض عین ہے کہ آ کر کے باجماعت نماز مسجد میں ادا کریں. معزز حاضرین، یہ ہماری ایک اور تلخ کڑوی حقیقت ہے، ہماری اپنی زندگیوں کی، ہماری اپنی سوچ کی، کہ اپنے کام سے فارغ ہونے کے بعد نماز پڑھیں گے، اگرچہ کہ وقت نکل جائے، جماعت چھوڑ جائے، اپنے کام سے فارغ ہو کر کے. معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جماعت کے ساتھ نماز کی اتنی تاکید کی ہے کہ اگر کوئی بندہ مسجد میں آئے، سنت نماز پڑھنے کے لیے ٹہر جائے، اللہ اکبر کہہ کے نماز شروع کر دے، اتنے میں اقامت شروع ہو جائے، اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ نماز چھوڑ دے، نماز توڑ دے، نماز ترک کر دے، آ کر کے باجماعت نماز میں شامل ہو جائے. سنت ترک کر دے، سنت چھوڑ دے. نماز اگر سے ایک رکعت پڑھ لیا ہے، ایک رکعت باقی ہے، نماز توڑ کر بھی آ جائے، سلام پھیر کر کے آ کے باجماعت نماز میں مل جائے. جب یہ اللہ کے نبی کا حکم ہے تو کوئی فون لے کے ٹھہرا ہوا ہے، بات مکمل کر کے آ کے نماز میں ملنا چاہتا ہے. کوئی آج بھی اپنی کسی مصروفیت میں ہے، وہ مصروفیت مکمل کر کے آ کے نماز میں ملنا چاہتا ہے، تو اس سے کیا سمجھ میں آتا ہے؟ اس سے بات یہی سمجھ میں آتی ہے کہ نماز ہمارے پاس ساتویں درجہ رکھتی ہے، دوسرا درجہ رکھتی ہے، پہلا درجہ اپنے کام ہے، اپنی مصروفیتیں ہیں، اپنا فون ہے، اپنے مختلف قسم کی مشغولیات ہیں، اپنی تجارتیں ہیں، اس کے بعد کہیں جا کر کے نماز کا درجہ آتا ہے. جس کی زندگی میں نماز کا درجہ ہو، اللہ کے ہاں اس کا کوئی مقام مرتبہ نہیں رہ جاتا، اللہ کے ہاں اس کا کوئی مقام مرتبہ نہیں رہ جاتا.
معزز حاضرین، باجماعت نماز کی پابندی کرنی ہر مسلمان پر فرض عین ہے، ہر ایک کو اس کی پابندی کرنی چاہیے، کسی کو چھوٹ نہیں ہے. ہاں اگر آپ اس حالت میں ہیں کہ آپ کو زور سے پیشاب پاخانہ لگا ہے، زور سے پیشاب پاخانہ لگا ہے، نماز میں ٹھہریں گے تو ہلتے رہیں گے پیشاب پاخانے کی وجہ سے، آپ کو چھوٹ ہے، جائے پیشاب پاخانے سے فارغ ہو کے آئے، نماز چھوٹ بھی جائے کوئی حرج نہیں، اکیلے نماز پڑھ لیں، اللہ آپ کو نماز کا پورا اجر و ثواب لکھے گا، باجماعت نماز کا اجر و ثواب اللہ تعالیٰ آپ کو لکھیں گے. یہاں پہ آپ کو چھوٹ ہے کیونکہ ایک انسانی ضرورت ہے، یہاں پہ انسان مجبور ہو جاتا ہے. یا پھر ایسی حالت ہے کہ آپ بہت سخت بھوکے ہیں، کھانا آپ کے سامنے لگا ہے، بڑی زور کی بھوک لگی ہے، اور آپ نماز کا وقت ہو چکا ہے، نماز کو آپ کو جانا ہے، تو ایسی حالت میں آپ کو چھوٹے کہ کھانے سے فارغ ہو جائیں، جا کر کے اس کے بعد نماز پڑھ لیں، کوئی حرج کی بات نہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نماز میں خشوع و خضوع چاہتے ہیں. ایسے نہیں کہ بندہ نماز کو ٹہرے تو ایسے ٹہرے کہ پتہ نہیں کب چکے، کب سجدہ ہو، کب سلام پھیرے، کب نکلے، ایسے نماز نہیں ہوتی. نماز ایسے ہوتی ہے کہ بندہ پورے خشوع و خضوع کے ساتھ، پورے اطمینان کے ساتھ، اذکار کے معنی کو سمجھتے ہوئے، اذکار اللہ کے سامنے رکھتے ہوئے، دعاؤں کو اللہ کے سامنے رکھتے ہوئے نماز پڑھے، یہ حقیقت میں نماز ہوتی ہے. تو چونکہ جس کو بڑی سخت بھوک لگی ہے، پیٹ جس کا پریشان حال ہے، تو ایسی حالت میں جا کے نماز کو ٹہرے گا تو دل اس کا نماز کے ساتھ نہیں ہوگا، توجہ نماز میں نہیں ہوگی، تو اسے چاہیے کہ پہلے کھا لے، اس کے بعد جا کر کے نماز پڑھ لے. ایسوں کو چھوٹ شریعت نے دی ہے. اور اس کے علاوہ کسی بھی مسئلے کو لے کر کے، کسی ڈیل کو لے کر کے، کسی جھگڑے کو لے کر کے، گھر میں میاں بیوی جھگڑ رہے ہیں، کوئی جھگڑا چل رہا ہے، اذان ہو جائے جھگڑا مکمل کریں گے، جھگڑا مکمل کریں گے، نماز کو اٹھ کے نہیں آئیں گے، یہ کیسا لکھا ہے؟ موسم حاضرین، اذان ہو جانے کے بعد انسان اگر کوئی کام کرے تو وہ کام کرے جو نماز کی تیاری کا ہو. اذان ہو جانے کے بعد انسان اگر کوئی کام کرے تو وہ کام کرے جو نماز کی تیاری کا ہو. وضو کرنا ہے، یا وضو سے پہلے قضاء حاجت کرنی ہے، یا اس کے ساتھ ساتھ سنت و نوافل کی پابندی کرنی ہے، یا پھر مسجد کی طرف نکل کر کے دور ہے تو وقت سے پہلے نکل کے چل کے جانا ہے. یہ تمام چیزیں اذان اور نماز اقامت کے درمیان ہو جانی چاہیے. ایسے نہیں کہ اقامت ہو تو سب اٹھ کے دوڑنے لگے، یہ غلط طریقہ ہے. تو مسجد حاضرین، اپنی زندگی کے مقصد کو پہنچانے، اپنی زندگی کے مقصد کو جاننے کی کوشش کریں. اگر ہم نے اللہ کے گھروں کو آباد کیا، اللہ ہمارے گھروں کو آباد کرے گا. اگر ہم نے اپنی زندگی کو نماز سے معمور کیا، اللہ تعالیٰ ہماری زندگی کو معمور کرے گا، اللہ ہماری زندگی کو کامیاب کرے گا. اگر ہم نے نماز کو اہمیت نہ دی تو اللہ کے نزدیک ہماری زندگیوں کی کوئی اہمیت نہیں ہوگی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں باجماعت نماز کی پابندی کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. معزز حاضرین، ہمارے اپنے صبح صبح کرناٹک میں فجر کی نماز کی اذان پر پابندی لگی ہے. سناٹے میں، خاموشی میں فجر کی نماز کی اذان کی آواز بڑی پیاری سنائی دیتی تھی، گھروں تک پہنچتی تھی. ہو سکتا کئی لوگ اسی اذان کی آواز سے اٹھ کر کے مسجدوں کی طرف آتے تھے، لیکن ہمارے اپنے کرتوتوں کی وجہ سے، ہماری اپنی نادانیوں کی وجہ سے، یا ہمارے اپنے فجر کی حاضری کی وجہ سے، اللہ تعالیٰ نے ایک بڑی نعمت سے ہمیں وقتیہ طور پر محروم رکھا ہے. ایک بڑی نعمت سے اللہ نے ہمیں محروم رکھا ہے. اگر اس محرومی سے بچنا ہے کہ ہمیشہ کے لیے ہم پر مسلط نہ ہو جائے، کیونکہ حکومتیں بدلے تو ہو سکتا احکام بدل جائیں، ہو سکتا پھر شور دوبارہ مل جائے، تو اگر اس کو ہمیں بچانا ہے تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ ہم نماز کی پابندی کریں. مسلط حاضرین، سلف صالحین میں سے کئی لوگ یہ کہتے ہیں
کہ اذان غافلوں کے لیے ہوتی ہے، اذان غافلوں کے لیے ہوتی ہے، یعنی جو غفلت میں پڑا ہو اس کو اذان یاد دلاتی ہے کہ چلو نماز کا وقت ہو گیا ہے، تو غافلوں کے لیے اذان ہوتی ہے، جو چست و چالاک ہو، جو نماز کے انتظار میں ہوں، نماز کی اہمیت کو سمجھتے ہوں، ان کے لیے اذان کی ضرورت نہیں ہے، وہ اذان کا وقت بھی جانتے ہیں، نماز کا وقت بھی جانتے ہیں، وقت سے پہلے پہنچتے ہیں، نماز باجماعت ادا کرتے ہیں، انہیں سب پتا ہوتا ہے، غافلوں کے لیے اذان دی جاتی ہے۔ تو معزز حاضرین، اس اذان کے نہ ہونے کی وجہ سے کئی مسجدوں سے یہ بات سننے میں آ رہی ہے کہ فجر کی نماز کی جو جماعت ہے اس میں کافی کمی نظر آ رہی ہے۔ معزز حاضرین، ایسے اوقات میں ہمیں اللہ کے سامنے، پوری قوم کے سامنے ثابت کرنا ہے کہ ہم اذان کے محتاج نہیں ہیں، ہم چالاک قوم ہیں، ہمیں اپنے وقت کا پتہ ہے، ہمیں اپنی نماز کا پتہ ہے، ہم ایسے نہیں ہیں کہ جب تک اذان کی آواز گھروں تک نہ آئے گھروں سے نہیں نکلیں گے، بلکہ ہمارے پاس ایسے وسائل ہیں کہ جن وسائل کے ذریعے ہم بڑی آسانی سے مسجد کے اندر وقت سے پہلے پہنچ کر کے باجماعت نماز ادا کر سکتے ہیں۔ اس کا ثبوت ہمیں عملی طور پر دینے کی ضرورت ہے، اس کا ثبوت ہمیں عملی طور پر دینے کی ضرورت ہے، اور کوئی یہ بہانہ نہیں کر سکتا کہ اذان نہیں ہوئی اس لیے آواز، اذان کی آواز نہیں ہے اس لیے میں نماز کو نہیں آ سکا۔ موسیٰ صادرین، اللہ نے اس کے علاوہ دوسرے وسیلے ہمیں عطا کیے ہیں، بلکہ یہ جو موبائل ہے، اسمارٹ فونز، اس میں ایسے ایسے اپلیکیشنز ہیں کہ آپ کے جیب سے اذان کی آواز آئے گی وقت ہونے کے بعد، وقت جیسے ہی شروع ہوگا آپ کا جیب آواز، آپ کے جیب سے اذان کی آواز آئے گی، آپ کے گھر پہ اذان کی آواز گونجے گی۔ اگر آپ نے اس اسمارٹ فون کا صحیح طور پر استعمال کیا، کئی اپلیکیشنز ہیں جو بڑی آسانی سے آپ کو نماز کے اوقات بتاتے ہیں، ہجری تاریخ بتاتے ہیں، اذان کی آواز اس کے اندر آتی ہے۔ تو معزز حاضرین، ہم کسی لگڑے بہانے کا سہارا نہ لیں، ہم قوم کے سامنے اپنی بری تصویر پیش نہ کریں کہ تم نے اذان روک دی تو ہم نے نماز چھوڑ دی، تم نے اذان روک دی ہم نے جماعت چھوڑ دی، ایسا نہ ہو، بلکہ یہ ہو کہ اذان کی ہمیں ضرورت نہیں ہے، اس معنی میں کہ ہم اذان کے ایسے محتاج ہوں کہ اذان ہوگی تب ہی ہم آئیں گے، نہیں، بلکہ ہمیں وقت کا پتہ ہے، نماز کی اہمیت کا پتہ ہے، ہم وقت سے پہلے مسجد پہنچیں گے، نماز سے اپنی مسجدوں کو آباد کریں گے۔ یہ ایمان ہونا چاہیے، یہ فکر ہونی چاہیے۔ معزز حاضرین، جیسے میں نے ابھی ابتدائے خطبہ اولا میں کہا تھا کہ یاد رکھیں، منافقوں کی نشانی ہے کہ جماعت سے پیچھے رہا کرتے تھے، اور نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا منافقوں پر دو نمازیں بہت بھاری ہیں، مومنوں پر نہیں، مسلمانوں پر نہیں، منافقوں پر دو نمازیں بہت بھاری ہیں، ایک فجر کی نماز، دوسری عشاء کی نماز، ایک فجر کی نماز، دوسری عشاء کی نماز۔ تو ہمیں اپنا محاسبہ کرنا چاہیے، ہمیں اپنا محاسبہ کرنا چاہیے، ہمیں اپنے آپ کو سدھارنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نماز کی اہمیت کو سمجھنے، باجماعت نماز کی فضیلت کو جاننے اور اس کو صحیح طور پر سنت کے مطابق ادا کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے اس نماز کا باجماعت پابند بنا کر کے زندہ رکھے، اور جب تک زندہ رکھے نمازی بنا کر کے زندہ رکھے، اور جب موت دے تو اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، اور سورہ خاتمہ سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے۔ آمین۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم
وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. إن الله يأمر بالإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.